सियासत का मैदान मौलाना कप्तान। अपोजिशन इत्तेहाद ने हुकूमत मुखालिफ तहरीक की सरबराही फजल रहमान को सौंप दी। इस्लामाबाद में पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट का इजलास, नून लीग ने JUI सरबराह का नाम दिया। शुरका ने पीपल्स पार्टी को भी मना लिया। ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस के फैसलों पर अमल दरामद की हिकमत अमली पर मुशावरत। पार्लियामेंट के अंदर और बाहर एहतजाज का भी जायजा। 2 करारदादें भी मंजूर। PDM की सरबराही का मामला, मौलाना फजल रहमान का नाम आने पर पीपल्स पार्टी की दबे अल्फाज में मुखालिफत। बिलावल भुट्टो की ओहदे की मुद्दत मुकर्रर करने की तजवीज़। अमीर होती PP चेयरमैन के हामी, बाकी जमातों ने मुखालिफत कर दी। मीसाक पाकिस्तान के लिए नई कमेटी तश्कील देने का फैसला। इजलास की अंदरूनी कहानी दुनिया न्यूज़ पर। मौजूदा हुकूमत जो है ये ना कभी मजबूत थी, ये कठपुतली हुकूमत है, ना ये कभी मजबूत हो सकती है। इमरान खान जो है वो स्टेप डाउन करे, कठपुतली हुकूमत जो है वो खत्म करे, आए फ्री एंड फेयर इलेक्शन में जो है वो हिस्सा ले। कोर्ट्स में जो केसेस हैं वो तो चलने के काबिल नहीं है। क्या इमरान नियाजी तुम्हें अभी समझ नहीं आई कि हम झुकने वाले नहीं हैं? नून लीग का वजीर आजम से इस्तीफे, मुल्क में दोबारा इंतखाबात का मुतालबा। कठपुतली हुकूमत कभी मजबूत नहीं हो सकती। इमरान खान एक्सपोज हो चुके। लीगी क़यादत के खिलाफ तमाम इल्जामात झूठ का पुलिंदा। इंतकामी हथकंडों से डरने वाले नहीं, राना सनाउल्लाह की गरज परस। CPAC के खिलाफ गठजोड़ इस वक्त लंदन में हो रहा है और आप उस गठजोड़ के सबसे बड़े मुहर्रिक हैं। आप बताएं कि आपने मोदी से तन्हाई में क्या मुलाकातें की? 1 साल आपकी जुबान को क्या तकलीफ थी? 1 साल तक आप और 10 महीने तक मरियम साहबा खामोश रहे क्योंकि आप बारगेन कर रहे थे। मैं खुदा को गवाह बना के कहता हूँ कि ये बारगेन कर रहे थे और मेरे इस्लामी दोस्तों के साथ बारगेन कर रहे थे। नवाज शरीफ की सियासत का महवर सिर्फ अपनी जात, बेटी के सिवा किसी पर एतबार नहीं करते। लंदन में CPAC के खिलाफ गठजोड़ जारी। नून लीगी कायद बताएं कि मोदी से तन्हाई में क्या बातें हुई। शेख रशीद का सवाल, पीपल्स पार्टी सिंध में इस्तीफे नहीं देगी। वजीर रेलवे का दावा, मरियम नवाज को फाइनल वार्निंग। मरियम साहबा, मैं हमेशा एहतराम से उनका नाम लेता हूं। उन्होंने पिछली प्रेस कॉन्फ्रेंस में 4 हमले मुझ पर किए हैं। मैं उनको फाइनल वार्निंग देना चाहता हूं। मैं ऐसी खबरें इस मुल्क से निकाल सकता हूं कि जमीन और आसमान के कलाबे मिल जाएंगे। सियासी जल्जला आ जाएगा। मरियम साहबा, स्टिल आई रिस्पेक्ट बिकॉज यू आर लेडी। नवाज शरीफ के नजरियात मौसमों की तरह बदलते रहते हैं। इक़्तिदार में हों तो इनसे बड़ा आमिर कोई नहीं होता, हुकूमत से बाहर हों तो इनकलाबी बन जाते हैं। लीगी कायद इक़्तिदार की महरूमी का बदला पाकिस्तान से न लें। शिबली फराज का ट्वीट। ये एक मक्कार बिजनेसमैन है जो चंद टकों के लिए ऐसे राह पे चल पड़ता है कि eventually he get driven into it and he reached in enemy's land, और फिर ये उनका पुर्जा बन के काम करना शुरू कर देते हैं। जब आप इस तरह की मुल्क दुश्मनी करेंगे कि कुलभूषण यादव पकड़ा जाएगा और आपके मुंह से उसका नाम कहीं नहीं निकलेगा। नून लीग साजिशी लीग बन चुकी। नवाज शरीफ इदारों पर इल्जाम तराशी बंद करें, असासों के जवाब दें। ये टब्बर भारतीय एस्टेब्लिशमेंट के लिए काम करता है। कुलभूषण की गिरफ्तारी पर इनके मुंह से कुछ नहीं निकला। शहबाज गिल बरहम, लीगी कायद पर मकार बिजनेसमैन और बैरूनी ताकतों के आलाकार होने का इल्जाम। लंदन में मुलाकातों का भी जिक्र। नवाज शरीफ अदालतों से सजा याफ्ता मुजरिम, इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर इलाज के लिए बैरून मुल्क जाने की इजाजत दी गई। कौमी खजाना लूटने पर साबिक वजीर आजम को सजा हुई। गुलाम सरवर खान की गुफ्तगू, नवाज शरीफ की तहरीक सिर्फ करप्शन बचाने के लिए है। शफकत महमूद की मीडिया टॉक।
اپوزیشن جماعتیں صرف لوٹ مار کی دولت بچانے کے لیے متحد، ذاتی مفادات کو ترجیح دینا عوام کے ساتھ سنگین مذاق ہے۔ یہ عناصر ملک کو درست سمت پر چلتا دیکھ کر بوکھلاہٹ کا شکار ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار۔ سیاسی مخالفین کو غدار کہنے کے بیانیے نے ہمیشہ شکست کھائی۔ نواز شریف نے کبھی ملکی سلامتی اور قومی وقار پر سمجھوتا نہیں کیا۔ حکومت خود اداروں کو سیاست میں گھسیٹ رہی ہے۔ مریم اورنگزیب کے جوابی وار۔ عمران خان کان کھول کر سن لو، جیلیں، مقدمے، الزام، جبر، ناانصافی مسلم لیگ نون کے شیروں اور شیرنیوں کا راستہ نہیں روک سکتے۔ آر ٹی ایس جہاں جہاں بند نہیں ہوا تھا، آر ٹی ایس ہر جگہ بند ہوا تھا، پورے پاکستان میں بند ہوا تھا۔ آپ کے گرنے کے لیول تک تو نہ جا سکیں گے، لیکن جیسا منہ ہوگا ویسی چپیٹ پڑے گی۔ شہباز شریف کی گرفتاری پنجابیوں کی عزت پر ہاتھ ڈالنے کے مترادف۔ عوام پرامن طور پر گھروں سے نکلیں۔ خواجہ سعد رفیق کی کال، عمران خان اتنا ہی ظلم کریں جتنا برداشت کر سکیں۔ سردار ایاز صادق کی وارننگ۔ 2018 کے الیکشن شفاف بخاری کا الزام۔ نون لیگ کا لاہور میں احتجاج، کارکنوں کی بھرپور شرکت۔ لاہور میں نون لیگ کے احتجاج کے دوران سٹیج ٹوٹ گیا۔ خواجہ سعد رفیق، رانا مشہود، عمران نذیر اور دیگر رہنما گر گئے۔ شہباز شریف صاحب نے اپنی ضمانت قبل از گرفتاری کی درخواست خود واپس، وہ تنگ آ چکے تھے نون لیگ اور میم لیگ کی پالیسیوں سے۔ انہوں نے تنگ آ کے کہا کہ یار جو تسی سپ کڈنا ہے کڈ لو، میں چلاؤں اندر۔ میم لیگ نے نون لیگ کے کہنے پہ جتنا کھیلنا ہے اتنا ان کی سیاست کا بیڑا غرق اور ستیہ ناش پھرنا ہے۔ شہباز شریف نے جیل جا کر خود کو الگ کر لیا۔ نون لیگ نیم لیگ میں تبدیل ہو چکی۔ نواز شریف منفی سیاست سے اپنے پاؤں پر کلہاڑی مار رہے ہیں۔ قومی راز افشا کر کے لیگی قائد نے اپنے حلف سے خیانت کی۔ 2013 کے الیکشن کے بعد آپ سلیکٹ ہوئے تھے۔ فیاض الحسن چوہان کی پریس کانفرنس۔ نواز شریف کو سزا سنانے والے سابق جج ارشد ملک نے برطرفی لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج کر دی۔ سماعت کے لیے 3 رکنی سروس ٹریبیونل تشکیل۔ جسٹس محمد طارق عباسی چیئرمین مقرر۔ دو 2023 کے انتخابات میں بھی آر ٹی ایس استعمال کرنے کا فیصلہ۔ حکومت نے انتخابی اصلاحاتی مسودے کی منظوری دے دی۔ الیکشن کمیشن کی سسٹم کا استعمال ترک کرنے کی سفارش۔ فول پروف تجربے تک استعمال نہ کیا جائے، ای سی پی کی تجویز۔ ملک بھر میں 11,57,48,753 ووٹر، 55% مرد اور 45% خواتین حق رائے دہی کے لیے رجسٹرڈ۔ 2,538 خواجہ سراؤں کا نام بھی شامل۔ الیکشن کمیشن نے نئی انتخابی فہرستیں جاری کر دیں۔ گلگت بلتستان بننے سے بھی کشمیر کا اس کو کوئی نقصان نہیں پہنچے گا۔ کشمیر کے ساتھ ایک 5واں صوبہ پاکستان، 5واں صوبہ پاکستان۔ گلگت بلتستان کے عوام کا اسلام آباد میں احتجاجی مظاہرہ۔ خطے کو عبوری آئینی حیثیت دینے کا مطالبہ۔ صوبہ بنا کر محرومیوں کا خاتمہ کیا جائے۔ حقوق کی پامالی برداشت نہیں کریں گے، مظاہرین کی وارننگ۔ پیپلز پارٹی سرکاری طاقت کے استعمال میں مصروف۔ ہم عوامی مظاہرہ کر رہے ہیں۔ ووٹ کی عزت نہ ہو تو سڑکیں بولتی اور دیواریں رنگین ہوتی ہیں۔ فاروق ستار کا مستقبل ان کے اپنے ہاتھ میں ہے۔ خالد مقبول صدیقی کی حیدرآباد میں گفتگو۔ کراچی میں کورونا کے وار، تمام اضلاع کے متاثرہ علاقوں میں مائکرو سمارٹ لاک ڈاؤن۔ شہریوں کی نقل و حرکت پر پابندی، ہوم ڈیلیوری بھی ممنوع۔
ضروری اشیاء کی دکانیں مخصوص اوقات میں اوپن. کلفٹن زمزمہ میں 5 ملازمین کے ٹیسٹ مثبت آنے پر بینک سیل. چوبیس گھنٹے میں کورونا سے 8 اموات. ملک بھر میں 3,13,984 مریض. ایکٹیو کیسز کی تعداد 8,884 ہو گئی. کورونا کے شکار ٹرمپ کا فوجی ہسپتال میں علاج. میلانیا کو کھانسی کی شکایت. امریکی صدر کے ساتھ تقریب میں شرکت کرنے والے مزید 9 افراد کے ٹیسٹ بھی پازیٹیو آ گئے. ریپبلکن پارٹی کی نیشنل کمیٹی کی چیئرپرسن بھی شامل. مقبوضہ کشمیر میں بھارتی مظالم کے خلاف اسلام آباد میں ریلی. سول سوسائٹی سمیت شہریوں کی بھرپور شرکت. مودی سرکار کے خلاف نعرے بازی. آزادی کا سورج جلد طلوع ہوگا. مشال ملک کا خطاب. حریت رہنماؤں کی رہائی کا مطالبہ. اپلائیڈ سائنس گریجویٹس کے لیے پاک آسٹریا انسٹیٹیوٹ کا قیام انقلابی اقدام. مزید منصوبے بھی زیر غور. وزیر اعظم اعلیٰ تعلیم کے معیار میں بہتری کے لیے پرعزم ہیں. عاصم سلیم باجوہ کا ٹویٹ. FATF کی ایک اور شرط پوری. گاڑیوں کے لین دین کے کاروبار کو دستاویزی بنانے کا آغاز. 17% سیلز ٹیکس بھی دینا ہوگا. نوٹیفیکیشن جاری. استعمال شدہ کاروں کی خرید و فروخت پر بھی سیلز ٹیکس عائد کرنے کا فیصلہ. Hi, it's Sayyeda Shanaz here. Thank you for watching Dunia News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button. Keep watching Dunia News.